बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हुआ। सच तो ये है कि जी इमरान खान साहब काबू में नहीं आ रहे, बल्कि बाज भी नहीं आ रहे। वो हर उस जगह पर छेड़ रहे हैं जिससे अगलों को बहुत ज्यादा चिढ़ है। ये हर उस मकाम को टच कर रहे हैं जहां से बहुत ज्यादा अजियत और तकलीफ होती है। चाहे इसके कि अपने बेहतरीन सहाफ़ियों के ज़रिए, अपने बेहतरीन स्पोक्स पर्सन्स के ज़रिए, अपने बेहतरीन सोर्सेज के ज़रिए, ये ताकतवर ज़राए ये तमाम चीज़ें बता चुके हैं। कल को भी मुनीर फारूक साहब ने भी इसी तरह की स्टेटमेंट दी कि खान साहब के जो ट्वीट्स हैं, अगर खान साहब की जो लैंग्वेज है, खान साहब का जो 1971 का जी हमारा जो पाकिस्तान दो लख्त हुआ था, अगर वो बाज नहीं आएंगे, याहिया खान पे गुफ्तगू करने पे बाज नहीं आएंगे, अगर पाकिस्तान का उस दौर के साथ इस दौर को कंपैरिजन करने से बाज नहीं आएंगे, याहिया खान टू नहीं कहेंगे, तो ये सब सख्तियां तो होंगी। सर इमरान खान साहब नहीं बाज आ रहे। दीगर खबरों की तमीद में क्या बनूं, तो सर ऐसा ऐसा ही लग रहा है। इनको शायद ये था कि मज़ाकरात की किसी आस पर इमरान खान साहब थोड़ा खामोश होंगे। उनकी तमाम की गलत फहमियां ने इमरान खान साहब मुसलसल दूर कर रहे हैं, बल्कि सिस्टम के कीड़े निकालने से बाज ही नहीं आ रहे। बल्कि अब यूं कहें कि एक बार फिर से बैठ के नडियाला से गलत फहमियां दूर कर रहे हैं। भाई ये सिस्टम के आगे सरेंडर करने के लिए तैयार नहीं है। मैंने वो आपको बताया था कि जो उन्होंने साथियों से गुफ्तगू की सर्टन लेवल तक तो मैंने आपको बताया, जिसके बाद उनके ऑफिशियल अकाउंट के साथ जो चीज़ जारी हुई ना सर, वो तो किसी हवाले से भी वो बात नहीं लग रही। फिर बोल रहा हूँ कि शायद गलत मौके पे ये लीडर पाकिस्तान में आ गया है। शायद हम अफोर्ड नहीं कर पा रहे, सिस्टम हजम नहीं कर पा रहा, क्या है। बहरहाल की जो गुफ्तगू है, उन्होंने फिर से वही बात छेड़ी है जिससे मुतल्लिक उनको मुसलसल पैगाम आ रहा है। बेंच बदल के, फैसले महफूज करके, बेंच तब्दील करके, केसेस तब्दील करके, सब कुछ करके देख लिया है। खान साहब कह रहे नहीं भाई, मैं अपनी जगह पे खड़ा हूं, तुम लोग बातें करो अपनी जगह पे, वो देखी जाएगी। मुज़ाकरात से मुझे डराने डरोने की कोई जरूरत नहीं है। ठीक है जी। खान साहब कहते हैं याहिया खान पार्ट टू के इक़्तिदार को तूल देने, ये भी फ्रेश मैसेज है उनका। याहिया खान पार्ट टू के इक़्तिदार को तूल देने और 9 मई के वाकयात को छुपाने के लिए काजी फाइज ईसा ने 9 मई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और 8 फरवरी इंतखाबी धांधली से मुतलिक हमारी पटिशन से नहीं सुनी। तहरीक इंसाफ के साथ तारीख की बदतरीन इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां की गई। जिले शाह से लेकर समी वजीर तक, इसका जहनी तवाजुन खो गया जी। जिले शाह से लेकर समी वजीर तक हमारे साथ जुल्म जबर की एक तवील दास्तान है। हमें मुल्क भर में किसी भी अदालत से इंसाफ नहीं मिल सका। अदालतें मफलूज हैं। आज भी उनको यही खौफ है कि कोई जज मेरिट पर हमारे इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की दरख्वास्तें न सुन ले और कहीं हमें इंसाफ ना मिल जाए। ये जो भी कर लें, खुदाई कानून है कि जुल्म जबर का दौर ज्यादा देर तक चल नहीं सकता। रही बात सऊदी अरब के वली शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की, उन्होंने कहा मैं उनका इंतहाई मशकूर हूं कि उन्होंने मेरी अपील पर 7,200 के करीब गरीब और मुस्तहक पाकिस्तानियों को सऊदी अरब की जेलों से रिहा किया। ये भी कल की तारीख में ये डिटेल्स आई थी कि इमरान खान साहब की रिक्वेस्ट पर 7,200 कैदी अब तक सऊदी अरब की जेलों से रिहा हो चुके। उन्होंने कही थी ना, उन्होंने कहा मैंने हमेशा यही कोशिश की है कि अपने ओहदे असर और रसूख से आम पाकिस्तानियों की जिंदगी संवारने का इकदाम कर सकूं। मेरा सियासत में आने का मकसद भी यही था और मैं तादम इसके लिए जद्दोजहद करता रहूंगा। मुझे या बुशरा बीबी को अलकादी ट्रस्ट से कोई माली फायदा नहीं हुआ। मलिक रियाज इस बात की गवाही देंगे कि मैं वाहिद वजीर आजम था जिसने उनसे अपने जाती या माली फायदे के लिए कोई चीज तलब नहीं की। जरदारी की तरह मैंने को बिलावल हाउस नहीं बनवाया और ना ही शरीफ खानदान की तरह वन हाइड पार्क दोगुनी कीमत पर बेचा है। मेरे लिए पाकिस्तान के नौजवानों का मुस्तकबिल अहम था, इसके लिए अलकादिर यूनिवर्सिटी कायम की। इन्होंने मुझे तकलीफ देने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया। बुशरा बीबी के खिलाफ अपोजिशन की जानिब से चलाई जाने वाली सोशल मीडिया कैंपेन की सख्ती से मजम्मत करता हूं। अपोजिशन पिछले 6 साल से बुशरा बीबी पर कीचड़ उछाल रही है ताकि किसी तरह से मेरी किरदार कशी की जा सके। जो हमारे खैर ख्वाह होते हुए उनके प्रोपेगेंडे का हिस्सा बनते हैं, वो हमारे खैर ख्वाह नहीं बल्कि दुश्मन के मिशन की तकमील कर रहे हैं। साथ ही इमरान खान साहब ने पैगाम भी दे दिया है कि इन बातों को, इन चीज़ों को उजागर करने वाले हमारे खैर ख्वाह नहीं हो सकते।
نے بتایا یار میں تو کوئی ایسی پوزیشن میں ہوئی نہیں کہ میں کسی قسم کا کوئی سرنڈر کروں یا میں نے کوئی ایسی پوزیشن لینی ہے. تبھی وہ سزائیں ہیں منیب فاروق صاحب کے بطور کہ یہی ہوگا. عمران خان اور بشرا بی بی صاحبہ کی جو توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی جو درخواستیں تھیں نا سر، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے نئے تعینات ہونے والے، ابھی مستقل جج نہیں، ایڈیشنل جج، ابھی تو اس کو صرف ضمانتیں دیکھنی چاہیے، صرف چھوٹی موٹی ضمانتیں دیکھنی چاہیے. ایڈیشنل جج راجہ انعام امین منہاس، جن کو متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی انڈکٹمنٹ ہے، کیونکہ ان کے بھائی جی ایچ کیو حملہ کیس میں پروسیکیوٹر ہے نا وزارت دفاع کی طرف سے. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کے متعلق کہتے تھے کہ ان سے ہیروئن جو برآمد ہوئی، اس وقت بھی یہ اے این ایف کے پروسیکیوٹر تھے یہ جج صاحب، جو کہتے تھے 1 کلو 1000 آدمیوں کی زندگی ختم کرنے کے لیے ہیروئن کافی، جو رانا ثناء اللہ سے ملی ہے، جس کا مجھے پتا ہے، میرے پاس فوٹیج ہے، ویڈیو ہے، یہ وہ صاحب ہے. تو آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ بھائی کہاں سے یہ لائن ملی ہوئی ہے، ہم بار بار بتا چکے ہیں، آپ کو سمجھ بھی آ گئی بھی ہے. تو راجہ انعام منہاس صاحب کے سامنے مقرر کر دیا جی، اور اس کی پوری ڈیٹیل ہے، کیونکہ جسٹس میاں گل حسن صاحب نے لاسٹ ویک میں، گل حسن اورنگزیب صاحب نے اس درخواست پر سماعت کی تھی. یہ بریت کی درخواست تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ اعتراضات دور کر کے میرے پاس لے کے آئیں. مگر یہ جو 2 جج ہیں اب اس وقت یہ بڑے بلیو آؤٹ آئے ہو گئے ہیں، تقریباً ان کو اس سے ہمارے میسج بھی مل گیا ہے، پاکستانیوں کو پیغام دیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کو کہ انعام امین منہاس اور اعظم خان صاحب سے وہ کام لینے جو کم از کم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جسٹس عامر فاروق صاحب کو مضبوط کرے. ورنہ ایک کیس کی سماعت کر رہے ہیں جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب، بڑے اپرائٹ جج ہیں، اور ان سے سماعت لے کے نئے ایڈیشنل جج، جس سے بھی صرف ابھی جس کی ٹریننگ ہونی ہے، مستقل جج بھی نہیں ہے، اس کو عمران خان صاحب کی توشہ خانہ بریت کا کیس دے دیا گیا ہے. تو جسٹس عامر فاروق صاحب کو جو جس طرح کی تصویر عمران خان صاحب ان کی کرتے ہیں وہ آپ کو بڑے اچھے سے پتا ہے. یعنی 10ویں نمبر کا جج، پاکستان کا اتنا بڑا کیس جس سے متعلق کہا جاتا ہے یہ ہائی پروفائل، وہ ان کو دیا گیا ہے. مطلب انصاف کے فاتح کا نا پڑھنے کا وقت آ گیا ہے. تو اتنے بڑے کیس کو ایک کہتے ہیں انڈر ٹرینی جج کو دینا، یہ بذات خود آپ کو لگے گا کہ گیم بڑی پکی ہے اور بہت بڑی ہے، حالانکہ ابھی ان کی ٹریننگ ہونا باقی تھی. باقی دیکھیں، میں وہی کہہ رہا ہوں منیب فاروق صاحب، بھائی عمران خان زبان بند کرے تو زندگیاں ان کے لیے بہت زیادہ آسان ہے. اس سے پہلے کہ میں ذرا اس پڈے وڈے کی بات کروں، لیکن اس سے پہلے ذرا یہ ضروری ہے، کل ایک انٹرویو ہوا رات 8 بجے حامد میر صاحب کے پروگرام میں نا، پاکستان کے اسپیکر ہیں قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب کا. تو حامد میر صاحب ٹویٹ کر کے بتاتے ہیں، میں نے خیر خود بھی وہ پروگرام دیکھا، حامد میر صاحب ٹویٹ کر کے بتاتے ہیں کہ میں نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق صاحب سے پوچھا کہ ستمبر 2024 میں 11 اراکین پارلیمنٹ کو پارلیمنٹ کی عمارت کے اندر سے کس نے اغوا کیا تھا؟ وہ جو آئے تھے نا سب کو مارنے وارنے کے لیے، اوپر سیکنڈ فلور کی بلڈنگ وہ سب نکال کے لے کے گئے تھے نقاب پوش افراد، اور ڈیفینیٹلی وہ سازدار ہو گئی تھے، اور یہ ساری چیزیں باتیں سب چل رہی تھی. تو انہوں نے کہا 11 اراکین پارلیمنٹ کو عمارت کے اندر سے کس نے اغوا کیا تھا؟ تو سردار ایاز صادق صاحب نے اعتراف کرتے، اس وقت انہوں نے کہا تھا میں فیصلہ کروں گا، انکوائری دے دی ہے کر دیا. تو سردار ایاز صادق صاحب نے اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ میں اغوا کاروں کو تلاش نہیں کر سکا. تو حامد میر صاحب کہتے ہیں ان کا اس بات کا اعتراف میں مایوسی ضرور نظر آئی، لیکن اسپیکر نے یہ بات کر کے اعتراف بھی کر لیا، بتا دیا کہ اغوا کار کون ہے. تو جناب اسپیکر قومی اسمبلی بھی بے بس ہے کہ ہمارے 11 اراکین کو اغوا کر کے لے گئے. بس آپ یہ چیک کر لیں ہم کس پوزیشن پر کھڑے ہیں. یہاں یہ چیزیں اس لحاظ سے چلتی ہوئی نظر آ رہی ہے. رہی بات آگے کی بات کروں ذرا اس پھڈے کی جو پاکستان تحریک انصاف کے نعیم حیدر پنچوتا اور نون لیگ کے اختیار ولی کے درمیان ہوا. سر بڑا زبردست قسم کی تھی اور ریکارڈنگ تھی، لیکن اس کو چلایا گیا باقاعدہ طور پر، بڑے زبردست طریقے سے چلایا گیا. یعنی پاکستان میں زبان، قیام اور انداز سب بے پردہ اور ننگے ہیں سر جی. اب یہ دیکھیں ہمارا مین سٹریم میڈیا ہے جس کو بڑا سیریس میڈیا تصور کیا جاتا ہے، جس کو کہا جاتا ہے کہ جناب یہ شاید ذہنوں کی تربیت کسی اور انداز سے کر رہا ہے، بول نیوز کا پروگرام تھا. اور اب یہ دیکھیں ہر کوئی بے قابو ہی لگا ہے اس پہ، میں تو یہی کہہ سکتا ہوں. اختیار ولی صاحب تھے اور نعیم حیدر خان پنچوتا، نعیم پنچوتا صاحب تھے، اور اچھی خاصی طبیعت یہ تھی کہ الفاظ تو ایسے شروع اختیار ولی صاحب نے کیا، جو کلپ میرے تک پہنچا اس میں انہوں نے ٹیریان وائٹ کا ذکر کیا، جائز ناجائز، پھر نعیم حیدر پنچوتا بھی کسی سے خام چپے نہیں تھے، انہوں نے مریم نواز صاحبہ سے متعلق تمام باتیں کی، قطری شہزادے اور یہ تمام چیزیں انہوں نے اچھی خاصی بات کی. بہرحال نامناسب تھا. ہاتھ اٹھانے میں اختیار ولی صاحب نے بھی آغاز کیا، پہلے بات کرنے میں بھی انہوں نے آغاز کیا، بری باتیں ہیں، اور ہاتھ بھی انہوں نے اٹھایا. پھر نعیم حیدر پنچوتا نے بھی جواب دیا. صافی ذوالقرنین صاحب تھے ادھر جو سپریم کورٹ وغیرہ کو کور کرتے ہیں.
پہلے اسٹوڈیو کے سٹاف نے چھڑوایا، اچھا خاصا تماشا بنا، اور نعیم پنچوتا کی گفتگو بھی بالکل مناسب نہیں تھی، پڑھے لکھے لوگوں کی باتیں نہیں ہیں. ہاں ٹی وی پہ چلایا یہ بڑی بات ہے، شاید بولنے اس کو بڑی ریٹنگ شیٹنگ چاہیے تھی، اور کیا تھا اتنا مناسب نہیں لگا. پر آج پاکستان تحریک انصاف نے کی کور کمیٹی نے اجلاس بلایا، اور اسپیشلی پارلیمنٹ کے اندر جس طریقے سے آدھے پونے گھنٹے کے لیے آتے ہیں اور جو احتجاج کر کے جاتے ہیں اردلی اور کے ساتھ، تو ذرا اس کو مزید ریفائنڈ کرنا ہے. اس کے علاوہ ابھی حکومت کی طرف سے جواب آنا ہے مذاکراتی کمیٹی کے ٹی او آرس کا، سوری چارٹر آف ڈیمانڈ کا، اس کے اوپر، اور باہر کردار کیا رکھنا یہ بھی اہم ہے. دوسرا پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی کور کمیٹی کا اجلاس آج 24 تاریخ کو بلایا گیا ہے. لیٹس سی دیکھیں کیا نتائج کرتے ہیں. آج اگین سپریم کورٹ بہت اہم ہوگا، جس سے متعلق کل ایک عدد نوٹس جاری ہوا کہ سپریم کورٹ میں کوئی بھی کیس جو ہے جس کا 190A سے ریلیٹڈ ہوگا، یعنی دائرہ اختیار سے ریلیٹڈ ہوگا، وہ صرف اور صرف آئینی بینچ میں لگے گا، ریگولر بینچ میں نہیں لگے گا، کیونکہ وہاں منصور علی شاہ ہے. تکلیف ہوگی. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.